الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال الله تعالى في مقام آخر والنجم إذا هوى ما زل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس ارباب علم و دانش محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 17 مارچ 1988 ہم یہاں قصہ خانی پشاور میں معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے معنون اس کانفرنس کے دوسرے اجلاس میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں گزشتہ شب کی نشست میں میں نے آپ کی خدمت میں جو گزارشات پیش کی تھیں اگر وہ آپ کو یاد ہیں اور خدا کرے کہ وہ آپ کو یاد ہوں تو گزشتہ شب کی گفتگو کا خلاصہ یہ تھا کہ معراج حق تعالی کی طرف سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکتب ایثار و عشق میں کامیابی پر ایک مثالی انعام ہے
یہ قانون فطرت بھی ہے. اور قانون محبت بھی. کہ عشق و مستی کے سفر میں استقامت اور وفا کا مظاہرہ کرنے والوں کو صرف آخرت کے لیے نہیں اس دنیا میں بھی صلہ ملتا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت, اللہ کے پیغمبروں کا اسوہ اور ان کی مبارک زندگیاں ہمارے سامنے کھلی ہوئی کتاب ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ راہ حق کے ان مسافروں نے جس ایثار صبر اور استقامت کے ساتھ مصائب کا سامنا کیا سیدنا یوسف علی نبینا و علیہ التسلیم, حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لاڈلے فرزند بھی ہیں اور اللہ کے برگزیدہ پیغمبر بھی. بچپن سے ہی ابتلاء آزمائش کا ایسا سلسلہ اس کو بند کرو میاں, ابتلاء آزمائش کا ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ یہ انہی کا ذوق اور ظرف تھا کہ وہ برداشت کرتے گئے. میں یہ بات متعدد بار عرض کر چکا ہوں کہ پیغمبر انسانی معاشرے میں اپنی ہر ادا میں ایک امتیازی مقام رکھتا ہے. وہ اتنا بہادر ہوتا ہے کہ اس دور کے انسانوں میں کوئی اتنا بہادر نہیں ہوتا. وہ اتنا صابر ہوتا ہے کہ اس دور میں اتنا کوئی صابر نہیں ہوتا. وہ اتنا سخی ہوتا ہے کہ اس دور میں اتنا کوئی سخی نہیں ہوتا. وہ اتنا مستغنی ہوتا ہے کہ اس کے مقابلے میں کسی کو استغنا نہیں ملتا. وہ اتنا بڑا عالم ہوتا ہے کہ اس دور میں اس پائے کا کوئی عالم نہیں ہوتا. وہ اتنا رحم دل ہوتا ہے, انسانوں کے لیے ہمدرد ہوتا ہے کہ اس دور میں اس پائے کا کوئی ہمدرد اور رحم دل نہیں ہوتا. وہ اتنا بڑا حوصلے والا ہوتا ہے کہ ان کے پائے کا کوئی اور حوصلے والا نہیں ہوتا. سیدنا یوسف علی نبینا و علیہ التسلیم جن کی زندگی کے ارد گرد گھومنے والے حالات و واقعات کو اللہ نے احسن القصص قرار دیا. خود حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کے ارد گرد گھومنے والی کہانی کو اللہ نے خود احسن القصص قرار دیا. جب یوسف کی کہانی قرآن کی زبانی اللہ نے اپنے محبوب کو سنائی تو تمہید میں یہ جملہ آیا, فرمایا نحن نقص علیک احسن القصص
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ہم آپ کو قرآن کے حوالے سے قرآن کے لہجے میں قرآن کے اسلوب میں وہ حالات سناتے ہیں وہ بات بتاتے ہیں کہ جو تمام باتوں سے خوبصورت بات ہے احسن القصص. لڑکپن ہے بچپن کا زمانہ آئے اور اللہ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت یوں تو ہر دل میں ڈال دی تھی لیکن یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں یوسف کی چاہت کا چراغ روشن کیا, امتیازی شان دی. یوسف کے چہرے پہ نظر ڈالتے ہی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں چمک آ جایا کرتی تھی, افسردگی دور ہو جایا کرتی تھی, گرانی دور ہو جایا کرتی تھی, چہرے پر غم و اندوہ کے آثار مٹ جایا کرتے تھے, راحتوں کی صبح طلوع ہو جایا کرتی تھی. حاسدین نے, یہ حسد کی جو بیماری ہے نا, نظر نہیں آتی لیکن جلا کے رکھ دیتی, اللہ محفوظ رکھے. اور صرف دشمن ہو کیوں لاحق نہیں ہوتی, بھائیوں کو بھی لاحق ہوتی. حسد کی بیماری صرف دشمن کو ہی لاحق نہیں ہوتی, بھائیوں کو بھی ہو جاتی ہے. فَإِنَّ كُلَّ ذِي نِعْمَةٍ مَحْسُودٌ. اللہ جب کسی کو نعمت عطا کرے گا, کوئی خوبی عطا کرے گا, تو اس پر حسد ضرور ہوگا. گھبرانا جایا کیجئے. لاؤڈ سپیکر کی آواز کیوں آج مؤثر نہیں؟ گھبرانا جایا کیجئے حاسدین کی بھرمار سے, اللہ سے صبر کی توفیق مانگتے ہوئے اس کا شکر ادا کیا کیجئے. اگر وہ خوبیاں نہ دیتا تو آپ پر حسد بھی نہ ہوتا. اللہ نے خوبیاں عطا فرمائی ہیں, جبھی تو حسد ہو رہا ہے. دیوار پر کبھی کوئی حسد نہیں کرے گا, بے حس و حرکت کھڑی رہتی ہے, چپ ہے, خاموش ہے, اس میں جان ہی نہیں. خوبیاں آئیں, حسن آیا, جمال آیا, تو حسد بھی آیا. قرآن پاک نے فرمایا لقد کان فی یوسف و اخوتی آیات للسائلین. زندگی کی تلخیوں سے گھبرائے ہوئے لوگوں کے لیے بہت ساری عبرتیں پنہا ہیں اس بات میں. آئیے یوسف اور ان کے بھائیوں کے حالات و واقعات کے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھیے. آپ بہت گھبراتے ہیں حالات کی تلخیوں سے, لیکن سوچئے اللہ کے برگزیدہ بندو کو کن حالات سے گزرنا پڑا. لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین. اذ قالوا لیوسف و اخوہ احب الى ابینا منا ونحن عصبہ ان ابانا لفی ضلال مبین. قصور دیکھیے, حسد کے بیماروں نے سب سے بڑی بات یہ کی
پرانے ہیں، ہم بڑی جماعت ہیں، اور یہ ایک ہے عمر میں بھی ہم سے چھوٹا ہے۔ کبھی کبھی عمر میں چھوٹا ہونا بھی آزمائش ہو جاتی ہے۔ ہم بڑی جماعتیں اور یہ اکیلا ہے، عمر میں بھی چھوٹا ہے، لیکن والد گرامی کو دیکھیے، بس یوسف کے چہرے پہ نظر جمی رہتی ہے۔ ان سے دامن بچانے کی بس ایک ہی صورت ہے کہ قتل کر دیا جائے اسے، یا دنیا کے کسی ایسے کونے میں پھینک دیا جائے کہ یعقوب یوسف کی صورت ہی نہ دیکھ پائیں۔ یہ اور اس کا بھائی بنیامین، قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف، یہ بھی قانون فطرت ہے، جب کسی مظلوم کے لیے دشمنی ہوتی ہے تو دوستی کی کوئی نہ کوئی کرن ضرور روشن ہوتی ہے۔ میں نے رات بھی کہا تھا، فرعون نے جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ ارادہ کیا کہ اسے قتل کر دیا جائے تو آسیہ ساتھ بیٹھی تھی، انہوں نے جرح کی، پرپوزل دیا کہ تمہیں غصہ آ گیا ہے ان پر، وہ تو بچہ ہے ابھی تک، اس کو پھول اور انگارے میں فرق نہیں معلوم۔ یہاں بھی اسی حلقے سے ایک آواز آئی، قتل کا منصوبہ تو تم نے بنا لیا، لیکن وہ ہاتھ کہاں سے لاؤ گے جو اس چاند سے چہرے پر خنجر چلائیں، نہیں کر پاؤ گے یہ کام، نہیں کر پاؤ گے۔ انسان کتنا ہی سنگ دل کیوں نہ ہو جائے، لیکن ایسے چہرے پہ خنجر کیسے چلا سکے گا؟ یہ بات تم سے بھی نہیں ہوگی۔ تجویز یہ ہے، کنویں میں ڈال دو اسے، یا کہیں دور چھوڑ آؤ، راہ چلتے مسافر اٹھا کے لے جائیں گے، تمہاری جان بھی چھوٹ جائے گی، قتل کی شکاوت سے بھی بچ جاؤ گے، اور یہی فائنل ہو گیا، یہی فائنل ہو گیا۔ محبت کا لبادہ اوڑھ کر والد گرامی کے پاس آئے، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، قالوا یا ابانا ما لک لا تأمننا علی یوسف وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ۔ آتے ہی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں کہنے لگے، حیرت ہے کہ آپ ہم پر اعتماد کیوں نہیں کرتے، حالانکہ ابھی عدم اعتماد کی کوئی بات ہوئی ہی نہیں تھی، کوئی نان کانفیڈنس کا ابھی تک نقشہ سامنے آیا ہی نہیں تھا، لیکن انسان کے اندر میں جب چوری چھپی ہوئی ہو، کوئی اور اس کو چور کہے نہ کہے، وہ خود اپنے آپ کو چور محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ انسانی نفسیات کی بات ہے، اگر ان کے اندر میں یہ چوری نہ ہوتی تو آ کے کہتے کہ ابا جان یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجیے، ہم ذرا انہیں باہر لے جانا چاہتے ہیں۔ اگر اس کا کوئی منفی ریئیکشن سامنے آتا تو پھر کہتے آپ ہم پر اعتماد کیوں نہیں کرتے، لیکن انہوں نے آتے ہی بات ہی یہاں سے شروع کی، مالک لا تأمننا علی یوسف وإنا له لناصحون۔ کیا بات ہے، آپ ہم پر اعتماد کیوں نہیں کرتے، حالانکہ ہم تو یوسف کے ناصح ہیں اور ہمدرد ہیں،
أصله معنا غدا يلتع ويلعب وإنا له لحافظون. انہیں ہمارے ساتھ بھیجیے، ہم اسے جنگل میں لے جانا چاہتے ہیں، ہر وقت آپ اسے گود میں بٹھائے رکھتے ہیں، ذرا دنیا بھی دیکھے، حفاظت کریں گے، بے فکر رہیے. میں یہ واقعہ نہیں آپ کو سنانا چاہتا، میں اپنے ہدف تک پہنچنے کے لیے تھوڑا سا یہ جھلک دکھا رہا ہوں آپ کو. لے گئے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اندیشہ بھی ظاہر کیا، کہیں میرے لگتے جگر کو نقصان نہ پہنچ جائے، کوئی درندہ نقصان نہ پہنچا دے. انہوں نے قسمیں کھا کھا کر یقین دہانی کرائی. ہم جماعت ہیں، اتنی بڑی تعداد میں ہیں، ایک یوسف کی حفاظت کرنا کوئی مشکل بات تو نہیں ہے، ہم سب مل کر حفاظت کریں گے، آپ مطمئن رہیے. قرآن پاک نے فرمایا فلما ذابوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابة الجب فأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. جب لے گئے یوسف کو ویرانے میں اور اپنے پروگرام کے مطابق یوسف کو کنویں میں ڈالنے کے لیے تیاریاں کرنے لگے، رب العالمین نے فرمایا ہم نے یوسف کے دل میں تسلی اتاری، ہم نے یوسف کے دل میں استقامت اور تقویت کے جوہر بھر دیے کہ دشمن تو بہت ہیں لیکن دوست بہت زیادہ طاقتور ہے، یہ تجھے مٹانا چاہتے ہیں لیکن ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم تجھے بلند کریں گے. رات میں یہی کہہ رہا ہوں، مکہ والے مٹانا چاہتے تھے اور عرش والے نے بلند کرنے کا فیصلہ کیا تھا، یہاں بھی یوسف علیہ السلام کو مٹانے کا پروگرام بنایا گیا، کنویں میں ڈالا گیا. رب العالمین نے روح الامین کو حکم دیا جاؤ میرے پیغمبر کو اپنی آغوش امانت میں سنبھال لو، باپ کی گود میں بھی اتنا سکون نہ ملا ہو جو تیری آغوش امانت میں یوسف کو میسر آئے. یوسف تو محفوظ ہو گئے، کنویں میں جا کر یوسف پشاور کے بے زبانوں محفوظ ہو گئے، کنویں میں جا کر یوسف تو محفوظ ہو گئے. اور برادری، خون چھپانے کے لیے، جرم چھپانے کے لیے ناٹک رچا ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا کرتا اتار لیا تھا، اس پہ خون ملا، مصنوعی خون، کسی جانور کے خون سے وہ کرتا رنگین کیا، پھر اسے لکڑی پہ اٹھا کر علم بنایا. کیا بنایا؟ علم بنایا. یہ ہتھ کنڈے پرانے ہیں، ہاتھ نئے ہیں. ہتھ کنڈے پرانے ہیں، ہاتھ نئے ہیں. چوری چھپانے کے لیے یہ ناٹک بہت پہلے ہوا. جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا خون آلود کرتا لکڑی پہ اٹھائے ہوئے، مصنوعی آنسو بہاتے ہوئے، چیختے چلاتے ہوئے، قرآن کی زبان میں شام غریبہ مناتے ہوئے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے. قرآن کہتا ہے وجاؤ
أباهم عشاء يبكون. روتے چلاتے ہوئے یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں آئے. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. اپنی کہانی بیان کی. ابا جان خطرہ یہ ہے کہ آپ ہماری بات مانیں گے نہیں، حالانکہ ہم محب اور سچے لوگ ہیں، محب اور سچے لوگ ہیں. انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله ہم یوسف کو لے گئے ویرانہ میں، ہم تو کھیلنے میں لگ گئے، بھیڑیا کم بخت آیا کھا گیا ہمارے بھائی کو، کیا کرتے ہم پتہ ہی نہیں چلا. قرآن کریم نے فرمایا اپنے دعوے کے ثبوت کے طور پر وہ کرتا پیش کیا حضرت یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں. وجاؤوا على قمیصه بدم کذب، جناب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب یوسف کا کرتا پیش ہوا تو بڑے غور سے دیکھا کرتے کو، ہر جانب سے ہر زاویے سے اسے پرکھا، فرمانے لگے کوئی پڑھا لکھا بھیڑیا تھا، کم کا فارغ التحصیل، کوئی آیت اللہ قسم کا بھیڑیا تھا نا، میرے بیٹے کو تو کھا گیا لیکن کرتے پہ ایک بھی دانت نہیں لگا، ناخن بھی نہیں لگا، یہ تو کسی طرف سے پھٹا ہوا ہی نہیں ہے، کوئی کوالیفائیڈ بھیڑیا تھا، پڑھا لکھا بھیڑیا تھا، شاید اس نے پہلے کرتا اتار کے رکھ دیا ہوگا، پھر میرے بیٹے کو کھا گیا ہوگا، اس کے بعد پھر خون ملا ہوگا. فرمایا بل سوالت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. سمجھ گئے ساری کہانی. فرمانے لگے تمہارا منصوبہ معلوم ہوتا ہے، یہ سب ناٹک بچا رہے ہو، لیکن میری سنو، اپنے بیٹے سے متعلق یہ دل خراش اور دردناک خبر سننے کے باوجود میں تمہاری ماتمی کاروائیوں میں شرکت نہیں کروں گا، میں تو صبر کا دامن نہیں چھوڑوں گا. فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. میں اللہ سے ہی مدد مانگتا ہوں، وہی میرے لخت جگر کا نگہبان ہے اور حفاظت کرنے والا ہے. رات بھی بات یہاں آئی تھی، اتفاق سے آج بھی پھر اسی موڑ پہ آ گئی. انبیاء اور رسول نے جب بھی مدد مانگی کس سے مانگی؟ عجم کے بیماروں تک ہی کی حرارتیں پہنچاؤ. اللہ عجم کے بھی کے بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، ان کے فکر و نظر کے اندھیروں کو قرآن کے اجالوں سے دور فرمائے. انبیاء اور رسول نے زندگی کے سفر میں جب بھی کوئی مشکل مقام آیا تو کس سے مدد مانگی؟ واللہ المستعان علی ما تصفون. یعقوب نے بھی بیٹے کو اللہ کے حوالے کیا، اور ان مراحل سے گزرنے کے بعد
جب یوسف کو انعام ملا، ایثار، استقامت اور وفا کا سفر کرنے کے بعد جب اللہ نے یوسف کو انعام عطا کیا ہے، پاؤں کے نیچے مصر کا تخت ہے اور سر پہ نبوت کا تاج ہے، انعام پسند آیا آپ کو؟ پاؤں کے نیچے مصر کا تخت ہے اور سر پہ نبوت کا تاج ہے، روحانی طور پر بھی صاحب اختیار ہیں اور مادی نقطہ نظر سے بھی صاحب اقتدار ہیں، فطرت کبھی کبھی عجیب مناظر دکھاتی ہے، کنویں میں ڈالنے والے منگتا بن کر آئے ہیں، سوال کرتے ہیں غلے کا، جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اپنی حالت زار بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں ایوہ العزیز مسنا و اہلنا الذل و جئنا ببضاعت مزجاۃ فاوف لنا الکیل و تصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین۔ شاہ مصر، ہم بھوک اور افلاس میں اکتائے ہوئے ہیں، مبتلا ہیں، تیرے جود و سخا کے چرچے سن کر حاضر ہوئے ہیں، ہمارے حال پہ رحم کیجئے، ہمیں غلہ عطا کیجئے، ہم جس کا معاوضہ دینے کی پوزیشن میں بھی نہیں۔ جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا داد و دہش کی بات بعد میں ہوگی، دینے دلانے کی بات بعد میں ہوگی، حلالم تم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون، پہلے یہ بتاؤ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا، یہ پہلے بتاؤ، اور ان بیچاروں کو پہلے بھی شبہ تھا، چہرے کے زاویے بار بار دیکھتے تھے، تجسس تھا، سسپنس تھا کہ یہ چہرہ تو دیکھا بھالا ہے، یہ تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ وہی ہے جس کو کنویں میں ڈال آئے تھے ہم، لیکن تجسس تھا کہ یہ چہرہ دیکھا بھالا ہے۔ اب جب اسی چہرے نے اسی کا نام لے لیا جس کے متعلق وہ سوچ رہے تھے تو اب چونکے، کہنے لگے ہم نے کیا کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ، یہ ہم بھی بعد میں بتائیں گے، پہلے آپ بتائیے کہیں آپ وہی تو نہیں۔ آئنک لانت یوسف، آپ کہیں وہی یوسف تو نہیں؟ جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے نعرہ لگایا انا یوسف، اب چھپانے کی کوئی ضرورت نہیں، اب مشیت ایسدی یہ تھی کہ حقیقت واضح ہو جائے، قال انا یوسف وہذا اخی، الحمدللہ میں وہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے بنیامین۔ برادرانی یوسف نے کہا مگر آپ یہاں کیسے، ہم تو آپ کو کنویں میں ڈال چکے، آپ کا ماتمی جلوس نکال چکے، جرم چھپانے کے لیے آپ کے کرتے پر خون لگا چکے، ہم تو آپ کو ٹھکانے لگا چکے تھے، آپ یہاں کیسے؟ سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ التسلیم نے فرمایا قد من اللہ علینا، یہ میں آپ کے دل کی گہرائیوں میں اتارنا چاہتا ہوں، یہاں اپنے دادے کا نام نہیں لیا، باپ کا نام نہیں لیا، تم تو مجھے مٹانا چاہتے تھے لیکن جانتے ہو میں کس کا پوتا ہوں، جانتے ہو میرا باپ کون ہے، نہ دادے کا نام لیا نہ باپ کا، اور اگر لے بھی
تو دادا ابراہیم ہے، باپ یعقوب ہے، دادا وہ ہے جس کی نسل سے کم و بیش 14,000 انبیاء پیدا ہوئے۔ ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے کم و بیش 14,000 انبیاء پیدا ہوئے، اور انہی کی نسل سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، لیکن یوسف کی زبان پر دادے کا نام بھی نہیں آیا، باپ کا نام بھی نہیں آیا۔ کیوں؟ کہ مشکلات میں کام آنا نہ دادے کا منصب ہے نہ باپ کا، مشکلات میں کون کام آیا کرتا ہے؟ جزاکم اللہ۔ مشکلات و مصائب میں کام آنے والا کون؟ پشاور کے روشن ضمیروں، مشکلات و مصائب کے گرداب میں، مصائب کے بحر زخار میں الجھے ہوئے سفینوں کو کنارے لگانے والا کون؟ یعقوب نے جب پکارا تو کسے؟ یوسف کے لبوں پہ نام آیا تو کس کا؟ اللہ۔ پھر جب ہم یہی کہتے ہیں تو پتہ نہیں کچھ لوگوں کو بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی۔ ہم کہتے ہیں اولیاء کرام سے محبت کیجئے، اللہ آپ کو یہ شرف عطا کرے کہ اللہ کے پیارے بندوں سے محبت کیجئے، اولیاء کرام کی تعلیمات پر عمل کیجئے، ان کے نقش قدم پر چلیے، لیکن مدد کس سے مانگیے؟ اللہ ہی سے مانگیے، کہ انہوں نے یہی سبق لیا ہے، ان کی تعلیمات یہی ہیں کہ جب کوئی مشکل موڑ آ جائے تو کسے پکارنا چاہیے؟ اللہ ہی کو پکارنا چاہیے۔ قرآن کریم میں آپ ہر نماز میں یہی وعدہ کرتے ہیں، وعدہ خلافی نہیں ہونی چاہیے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ہاں دیکھا نا، اب یاد ہو رہا ہے کچھ، بوڑھا ہو جاؤں گا شاید پھر اچھی طرح یاد ہو جائے گا۔ مدنی صاحب میرا بس چلے نا تو پوری زندگی صرف ایک ہی بیان کرتا رہوں، سورہ فاتحہ بس، پھر مجھ پہ اعتراض ہو کہ شاہ صاحب کو اس کے سوا آتا ہی کچھ نہیں، جب آتا ہے یہی بیان کرتا ہے، اور میں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا رہوں کہ اس کے سوا مجھے آئے ہی کچھ نہیں، لیکن میرے سامعین، میرے دوست، میرے بزرگ، میرے عزیز بچے ایک ایک جملہ رٹ لیں اور ان کے دل کی تختی پہ ایسا نقش ہو جائے ایک ایک جملہ کہ حوادثات زمانہ وہ نقش مٹا نہ سکے، اگر میرا بس چلا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے۔ یہ نماز کی ہر رکعت میں وعدہ کرتے ہیں ہم، تو پھر مدد کس سے مانگنی چاہیے؟ نبیوں نے، رسولوں نے بھی مدد کس سے مانگی؟ صحابہ نے مدد کس سے مانگی؟ اولیاء کرام نے مدد کس سے مانگی؟ صدیقین و شہداء نے مدد کس سے مانگی؟ میرا اور آپ کا مددگار کون؟ ہمارا دستگیر و کارساز کون؟ ہم سب کا سچا مشکل کشا کون؟ جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے عشق و محبت کے سفر میں ایثار اور استقامت کا مظاہرہ کرتے ہوئے وفا کا حق ادا کیا، رب العالمین نے بلند کر دیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عشق و محبت کے سفر میں وفا کا وہ معیار قائم کیا کہ اللہ نے ایسا انعام عطا کیا ہے کہ ایسا انعام ملا ہی کسی کو نہیں، باقی تمام انبیاء اور رسول کو معراج ہوئے مگر فرش پر اللہ نے اپنے محبوب کو معراج عطا کی۔ اس میں بڑا خوبصورت استعارہ ہے، بڑا ہی دل نشین کنایا ہے اہل بصیرت کے لیے، موسیٰ کو معراج فرش پر،
ابراہیم کو معراج فرش پر، نوح کو معراج فرش پر، عیسیٰ علیہ السلام کو معراج فرش پر، باقی جسے بھی یہ اعزاز عطا ہوا فرش پر، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں نظر آتے ہیں؟ بڑا ہی دل نشین کنایا ہے، بڑا ہی ایمان افروز استعارہ ہے، رب العالمین نے اپنے محبوب کو عرش پہ بلا کر دنیا پر یہ حقیقت واضح کر دی، جتنا زمین سے آسمان اونچا ہے اسی طرح باقی ساری کائنات کے مقابلے میں میرے محبوب کا شان اونچا ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ مختار کل، پاک ہے وہ قادر مطلق، جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک۔ بات سبحان سے شروع ہوئی، معراج کی کہانی سبحان سے شروع ہوئی۔ اہل نظر کے لیے اس میں بھی بہت بڑی وسیلہ، انسان کے دل و دماغ میں ہو سکتا تھا کہ یہ حقیقت ذرا مشکل سے آتی کہ ایک انسان عرش بری تک کیسے جا سکتا، ہو سکتا تھا نہیں ہوا، میں نے تو کہا نا ہو سکتا تھا کہ مشکل سے یہ حقیقت آتی، ہوا۔ اس دور میں بھی، اب بھی، ماضی قریب میں بھی، بعض پڑھے لکھے حضرات بالخصوص مغربی تعلیم یافتہ حضرات نے اس پر بڑے بڑے رسالے لکھے کہ معراج مصطفیٰ کا جسمانی تصور مولویوں کی بنائی ہوئی کہانی ہے۔ علی گڑھ کے ایک صاحب اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرے، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں نا جی، نرم سے نرم الفاظ، اللہ انہیں معاف کرے، وہ اس کے قائل تھے، بڑی شدید سخت زبان میں تردید کرتے تھے کہ جسمانی معراج نہیں ہوا، یہ خواب کا مسئلہ تھا، روحانی سفر تھا، انسان اپنے جسم عنصری کے ساتھ افلاک کی بلندیوں سے کیسے گزر سکتا ہے؟ قرآن کریم نے اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے سبحان کا لفظ لے آیا ان کو یہ بتانے کے لیے کہ انسان تو افلاک کی بلندیوں پر نہیں جا سکتا، لیکن اللہ کو یہ اختیار ہے، وہ چاہے تو لے جا سکتا۔ اپنے موقف سے رجوع کر لیتے، آج کل وہ صاحب زندہ ہوتے تو اپنے موقف سے رجوع کر لیتے، اس لیے کہ امریکہ نے جب یہ دعویٰ کیا کہ میں نے ایک انسان کو چاند تک پہنچا دیا تو مجھے یقین ہے کہ وہ رجوع کر لیتے، کیونکہ ادھر سے جو بھی بات آئے وہ تو ماننی پڑتی ہے ہی نہیں، امریکہ سے جو بات آئے وہ ماننی پڑتی ہے، ہر بات کا انکار کریں گے لیکن ادھر سے آنے والی کسی بات کا انکار نہیں کریں گے۔ میرے عزیز دوستو، کچھ تو یہ ہیں اور کچھ وہ ہیں، وہ کہتے ہیں گئے تو ہیں، معراج تو ہوا آسمان پر، عرش بری تک رسائی ہوئی لیکن انسان نہیں تھے۔ منطقی اصول کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ صغرا کبرا ملائیں تو نتیجہ ایک ہی نکلتا ہے، وہ کہتے ہیں جسم کے ساتھ نہیں گئے، اور یہ کہتے ہیں جسم تو عارضی تھا، نمائشی تھا، جسم تو نمائشی تھا، اصل میں وہی آپ ہیں، فرش پہ آ کر مصطفیٰ بن جاتا ہے، عرش پہ جا کے خدا بن جاتا ہے۔ احد اور احمد کے بیچ میں میم کھڑی ہوئی ہے،
یہ کبھی لگ جاتی ہے کبھی ہٹ جاتی ہے. قرآن کریم کا دعویٰ یہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جسم عنصری کے ساتھ انسان کامل کی حیثیت سے عرش بری پہ پہنچے, جسم عنصری کے ساتھ انسان کامل کی حیثیت سے عرش بری پہ پہنچے, رب العالمین نے اپنی قدرت کاملہ سے اپنے محبوب کو عرش بری تک بلایا. انسان تھے, میں نے کہا ان مولویت کے لبادے میں بھٹکے ہوئے تبرکات کے مقابلے میں تو اقبال کو بھی بات زیادہ سمجھ میں آ گئی. اس نے کہا سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں. میں نے معراج مصطفیٰ کو جب پڑھا تو میری سمجھ میں بات یہ آئی ہے کہ آسمانوں کی بلندیوں سے بھی انسان کی عظمت زیادہ بلند ہے. انسان وہاں نظر آیا ہے کہ آسمان اس کے نیچے ہے. انسان کے عروج کی گرد راہ کا بھی مقابلہ آسمانوں کی بلندیاں نہیں کر سکتی. راہ نوری جو سفر انسان کامل نے کیا ہے, جن بلندیوں تک انسان کامل پہنچا ہے, نوری تو وہاں لرزہ برندہ میں. وہ کہتا ہے اگر آگے بڑھوں گا تو پر جل جائیں گے. سدرۃ المنتہی پر سید الملائکہ نے قدم روک لیے کہ آگے بڑھنا اب میرے بس میں نہیں, اور انسانوں کے سردار نے حقیقی سفر کا آغاز ہی وہیں سے کیا. معراج مصطفیٰ نے بہت ساری حقیقتیں سمجھا دی. میں کہا کرتا ہوں, شاید کسی موقع پہ پہلے بھی کہا ہو, یہ حقیقت بھی معراج مصطفیٰ کے حوالے سے سمجھ میں آ گئی کہ ہر جگہ موجود ہونا صرف اللہ کی شان ہے. پیغمبر جب فرش پہ ہوتا ہے تو عرش پہ نہیں ہوتا, اور جب عرش پہ تشریف لے جاتے ہیں تو فرش سے جا چکے ہوتے ہیں. من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, مسجد حرام سے مسجد اقصى تک, فرام مسجد حرام ٹو مسجد اقصى. تو یہ فرام اور ٹو کی جو حد بندیاں ہیں یہ اس کے لیے ہوتی ہیں جو ایک جگہ ہو اور دوسری جگہ نہ ہو. میں پرسوں رات بہاور نگر تھا, پشاور میں انتظار ہو رہی تھی. بہاور نگر سے آ کے پشاور پہنچ گیا تو وہاں سے چلا آیا تھا. رات یہاں تھا, آج دن کو اسلام آباد چلا گیا. مدنی صاحب کے دل کی دھڑکنیں تیز تھیں کہ وہ واپس آئیں گے کہ نہیں. پھر آ گیا تو وہاں سے آ گیا. من و الى, فرام ٹو, یہ حد بندیاں اس کے لیے ہوتی ہیں جو ایک جگہ ہو اور دوسری جگہ نہ ہو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم انسان کامل ہے. وہ جب فرش پہ تھے تو عرش پر نہیں تھے, اور جب عرش پہ پہنچے تو فرش سے جا چکے تھے. اب کچھ لوگوں کا اصرار ہے کہ نہیں, مقام مصطفیٰ کا تقاضا ہے, شان مصطفیٰ کا تقاضا ہے کہ انہیں ہر جگہ موجود سمجھا جائے. وہ منوانا چاہتے ہیں, اور منوانا بھی چاہتے ہیں مقام مصطفیٰ اور شان مصطفیٰ کے حوالے سے. میں دینی تعلق کی بنیاد پر, دینی اخوت کی بنیاد پر ان سے عرض کرتا ہوں کہ اگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ موجود مان لیا جائے تو پھر فرش سے عرش تک جانا اور عرش سے فرش تک واپس آنا, اس میں کمال کی کون سی بات ہوگی؟ وہ تو پہلے ہی ہر جگہ موجود ہے, فرش پہ بھی ہیں, عرش پہ بھی ہیں, مدینہ میں بھی ہیں, پشاور میں بھی ہیں, مدینہ میں بھی ہیں, پشاور میں بھی. حضرات کھڑے ہو جاتے ہیں کہ حضور آ گئے, کھڑے ہو جاتے ہیں.
مریدو سمیت کھڑے ہو جاتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں، ادب میں کھڑے ہو جاتے، دم بدم پڑھو درود، حضرت بھی ہیں یہاں موجود، اور آگے جو پڑھی لکھی گیدرنگ ہوتی ہے وہ جھومتے ہیں، بے شک یہاں موجود، اور ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں کہ اگر حضرت یہاں موجود ہیں، آپ کو اگر نظر نہیں آ رہے چونکہ آپ کی نگاہ میں بڑی پہنچ ہے، تو کم از کم آپ تو نظر آ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں موجود ہوں گے، آپ نہیں دیکھ رہے، وہ تو آپ کو دیکھ رہے ہیں. یہ اصول ہے علماء کرام سے پوچھیے، جسے حضور دیکھیں وہ بھی صحابی ہے، اور جو بحالت ایمان حضور کو دیکھے وہ بھی صحابی. عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا تھے، انہیں حضور نے دیکھا تو صحابی ہیں، اور جن صحابہ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت ایمان میں دیکھا وہ بھی صحابی ہیں. میرے دوست کہتے ہیں حضور تشریف لے آتے ہیں، ان سے کوئی پوچھے پھر آپ تو صحابہ ہیں، کیونکہ آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں، آپ نہیں دیکھتے تو حضور تو دیکھتے ہیں نا، ان سے پوچھئے آپ صحابہ ہیں، مجھے یقین ہے کہ یہ کہیں گے نہیں ہم صحابہ نہیں، مجھے یقین ہے، دیکھیں نا کیسا حسن زن ہے ہمارا، یہ کہیں گے نہیں. پھر ان سے پوچھئے کہ حضور تشریف بھی لاتے ہیں، حضور دیکھتے بھی ہیں تمہیں، پھر بھی تم صحابہ نہیں ہو، تو حضور جس کو دیکھیں بھی اور وہ صحابی نہ ہو، پتہ ہے وہ کون ہوتا ہے؟ یہ کہاں گئی ہے مخ، انت مخفی، یہ عقل گئی کہاں ہے تمہاری؟ ہر جگہ ہر وقت موجود ہونا کس کی شان ہے؟ اللہ ہی کی شان ہے. اللہ پوری کا، اللہ نور السماوات والارض، اس کے سامنے پوری کائنات، وہ ہر جگہ موجود. اللہ کے لیے آج تک کسی نے دعویٰ نہیں کیا، قدیم و جدید نظریات، قدیم و جدید مذاہب میں آج تک اللہ کے لیے کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ اللہ ایک ہفتے کے دورے پر عراق تشریف لا رہے ہیں. اسلامی امہ کی میٹنگ میں اللہ شرکت کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں تاکہ انہیں اتحاد کے لیے کچھ کہہ سکے. اگر کوئی ایسا کہے تو وہ پاگل ہے یا اسلام کا دشمن ہے، اس لیے کہ یہ مقام ربوبیت کے خلاف جاتی ہے بات، مقام الوہیت کے خلاف جاتی ہے. الہ العالمین ہر وقت ہر جگہ موجود، ہر وقت ہر جگہ موجود ہونا کس کی شان ہے؟ اللہ ہی کی شان ہے. پیغمبر جب مکے میں ہے تو عرش پہ نہیں، اور جب عرش پہ پہنچ گئے ہیں تو مکہ میں نہیں ہے. میں چار اصول آپ کو بتایا کرتا ہوں. جو دوست یہ کہے کہ نبی ہر جگہ موجود ہے اس سے پوچھئے معراج کا تصور کیا ہے، پھر جو دوست یہ کہے کہ نبی انسان نہیں اس سے پوچھئے نبوت کس کو ملی، پوچھیں گے آپ؟ خصوصاً یہ پڑھے لکھے دوست ہیں نا میرے، میں ان سے کہہ رہا ہوں. جو یہ کہے کہ نبی بشر نہیں اس سے پوچھئے کہ نبوت کس کو ملی، آدم سے لے کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء اور رسول آئے ہیں وہ سب کے سب اولاد آدم میں سے، خاکی مخلوق میں سے، بشر تھے لیکن بے شر تھے، بشر تھے لیکن بے شر تھے. ان کے خمیر میں سعادت ہی سعادت تھی، ان کے خمیر میں شرافت ہی شرافت تھی، ان کے خمیر میں دیانت ہی دیانت تھی، ان کے خمیر میں صداقت ہی صداقت تھی، ان کے خمیر میں عدالت ہی عدالت تھی. وہ بشر تھے لیکن بے شر تھے. اب اگر کوئی یہ کہتا کہ نہیں نبی بشر نہیں ہوتا تو اس سے پوچھئے کہ نبوت کس کو ملی، نبوت کا ظرف ہی بشریت ہے، نبوت کا ظرف ہی بشریت ہے. اللہ نے رسالت کا نگینہ بشریت کی انگوٹھی میں سجایا ہے. اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ پیغمبر انسان یا بشر نہیں ہوتا تو اس سے پوچھئے کہ نبوت کس کو ملی، اور اگر کوئی یہ کہتا ہے
کہ نبی علام الغیوب ہے، عالم غیب ہے، تو اس سے پوچھئے وحی کا کیا تصور ہے؟ جب نبی سب کچھ جانتا ہے تو پھر روح الامین کی انتظار کیوں؟ وحی کا تکلف کیوں؟ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نبی مختار کل ہے تو اس سے پوچھئے کہ شفاعت کا تصور کیا ہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے نا، اللہ ہمیں نصیب فرمائے، ہم سب کو اللہ یہ سعادت عطا فرمائے، اپنی امت کے خطا کاروں کے لیے اللہ سے بخشش طلب فرمائیں گے نا، پوری انسانیت کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شافی بنیں گے، تو اختیار کس کے پاس ہوا؟ اللہ کے پاس ہوا نا، جب تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اپنی امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے شفاعت کی درخواست کریں گے، اگر اختیار اپنے پاس ہے تو پھر مانگنے کی کیا بات ہے؟ پھر تو آپ صلی اللہ، میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں آج پھر دہراتا ہوں، میں نے سیرت سرور کائنات کے مطالعے میں نبی کا جو ذوق دیکھا، عفو درگزر دیکھا، میں نے جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظرف دیکھا، میرا ضمیر یہ کہتا ہے کہ اگر مختار کل پیغمبر ہیں، سارے اختیار رحمت للعالمین کے پاس ہو، میرا ضمیر یہ کہتا ہے کہ شاید بنی نو انسان میں سے کوئی ایک بھی جہنم میں نہ جائے، رحمت عالم کی شفقت اور رحمت پوری انسانیت کو جنت میں بھیج دے، لیکن جہنم بھری جائے گی کہ نہیں؟ جہنم میں کچھ لوگ جائیں گے کہ نہیں جائیں گے؟ اختیار کس کے پاس ہے؟ اس کے اختیار کا یہ عالم ہے کہ پیغمبر اپنے بیٹے کے لیے درخواست کرتا ہے کہ الہ العالمین اسے معاف کر دے، رب العالمین فرماتے ہیں یہ گناہگار نہیں غدار ہے، یاد رکھنا شفاعت بھی گناہگاروں کے لیے ہوگی، غداروں کے لیے نہیں ہوگی، یاد رکھیے گا، خطاکاروں کے لیے نبی کی شفاعت کام آئے گی، غداروں کے لیے نبی کی شفاعت بھی کام نہیں آئے گی، اور غدار کون ہوتے ہیں؟ مشرک، جزاکم اللہ، یاد ہے نا، مشرک صرف گناہگار نہیں ہوتے، خطاکار نہیں ہوتے، بلکہ غدار ہوتے ہیں، قرآن اتنا غضبناک ہے ان غداروں پر، کبھی ان پر حرم کا داخلہ بند کرتا ہے، کبھی ان پر حرم عین کا داخلہ بند کرتا ہے، اور کبھی ان کو نجاست کہتا ہے، انما المشرکون نجس، رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبر تیرا بیٹا گناہگار نہیں غدار ہے، لا تسألنی ما لیس لک بہ علم، جس راز کا پتہ نہیں لب کشائی مت کیجئے، بس دیکھتے جائیے میں اپنے غدار کے ساتھ کیا کرتا ہوں، الہ العالمین باپ ہونے کے ناطے سے اپنے بیٹے کو ہلاک ہوتا دیکھوں اور چپ رہوں، بات تو بڑی عجیب ہے، رب العالمین نے فرمایا انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، میرے پیغمبر تیرا بیٹا ہے اور پدری محبت جوش میں ہے، لیکن میری غیرت بھی تو جوش میں ہے، میں سب کو معاف کرتا ہوں مگر مشرک کو معاف نہیں کیا کرتا، تو آپ کے لیے میری آخری بات، انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، شرک کرنے والے بیٹے کے لیے دوبارہ درخواست نہ کیجیے گا معافی کی، میرے روکنے کے باوجود اگر آپ نے اس کی بخشش کے لیے دوبارہ درخواست کی تو آپ بھی میری ناراضگی کا نشانہ بنیں گے، نبوت چھین کر آپ کو بھی اسی گروپ میں کھڑا کر سکتا ہوں، ان تکونا من الجاہ، اتنی بڑی تنبیہ ہے، کوئی باپ اپنے بیٹے سے کہے نا گولی سے اڑا دوں گا، یہ بھی اتنی بڑی تنبیہ نہیں ہے جو پیغمبر کے لیے یہ تنبیہ دردناک ہے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کانپ اٹھتے ہیں، فرمایا انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی بہ علم، الہ العالمین ایک
ایک بیٹا تو کیا، ایسے کئی بیٹے ہلاک ہو جائیں، لیکن میں کبھی تیری نافرمانی تو نہیں کر سکتا، میں تیری ناراضگی سے پناہ مانگتا ہوں، اب بھی پناہ مانگتا ہوں اور آئندہ بھی پناہ مانگتا رہوں گا۔ پیغمبر شفاعت کریں گے لیکن گناہگاروں کی، غداروں کی نہیں، مشرکین کی۔ مشرکین نہ اللہ کی رحمت پہ امید رکھے نہ پیغمبر کی شفاعت پہ۔ اور شرک کیا ہے؟ شرک یہ ہے کہ اللہ کے حق میں بندو کو شامل کیا جائے۔ سجدہ کس کا حق ہے؟ اونچی آواز سے، سجدہ کس کا حق ہے؟ پھر کوئی قبر کو سجدہ کرے تو قابل معافی ہے؟ کوئی درخت کا سائز پسند آ جائے، اس کے آگے جھک جائے تو قابل معافی ہے؟ کسی جھنڈی کی اڑانے پسند آ جائیں، وہاں سجدہ کرے تو قابل معافی ہے؟ کوئی بڑی توند والا گدی نشین پسند آ جائے، وہاں جھکنے لگے، قابل معافی ہے؟ سجدہ کس کا حق ہے؟ اللہ ہی کا ہے۔ قیام کس کا حق ہے؟ اللہ ہی کا۔ قیام بھی کس کا حق ہے؟ اللہ ہی کا حق ہے۔ میرے دوست کہتے ہیں صلاۃ و سلام کے وقت قیام کرنا ادب ہے۔ میں نے کہا اگر صلاۃ و سلام میں قیام ادب کا قرینہ ہوتا تو نماز میں بھی درود و سلام قیام کی حالت میں پڑھنے کا حکم ہوتا ہے۔ صلاۃ و سلام کے وقت قیام کرنا اگر ادب کا قرینہ ہوتا تو نماز میں بھی درود و سلام قیام کی حالت میں پڑھنے کا حکم ہوتا۔ درود و سلام ہے نماز میں کہ نہیں ہے؟ ہے نا، جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو درود و سلام پڑھتے ہیں نا، رکوع میں، سجدے میں نہیں پڑھتے نا؟ کب پڑھتے ہیں؟ ہاں جب بیٹھ جاتے ہیں۔ اس لیے کہ رکوع عاجزی کا مظہر ہے، سجدہ عاجزی کی ادا ہے، قیام عاجزی کی ادا ہے، اور پشاور کے روشن ضمیروں، عاجزی کی ساری ادائیں اللہ نے اپنی ذات کے لیے مخصوص کر لی ہیں۔ وہ اپنے بندے کی عاجزی صرف اپنی ذات کے لیے مخصوص دیکھنا چاہتا ہے۔ فرمایا جب تم قیام میں ہو تو میری یاد، جب تم رکوع میں ہو تو میری تسبیح، جب تم سجدے میں ہو تو میری ہی تسبیح، جب تم بیٹھ جاؤ اب میرے محبوب پر درود و سلام پڑھو، کہ جب تک درود و سلام نہیں پڑھو گے تمہاری نماز ہی قبول نہیں کروں گا۔ درود و سلام تو ضروری ہے لیکن قیام کی حالت میں یا قعود کی حالت میں؟ مولوی صاحب منوانا چاہتا ہے عشق رسول کے دعوے کے ساتھ کہ قیام ادب کا قرینہ ہے۔ قیام کس کا حق ہے؟ رکوع کس کا حق ہے؟ سجدہ کس کا حق ہے؟ مشکل کشائی کس کا حق ہے؟ حاجت روائی کس کا حق ہے؟ مصائب دور کرنے والا کون؟ رزق عطا کرنے والا کون؟ اولاد کس سے مانگی جائے؟ اللہ ہی سے مانگی جائے نا، یہ کہتا نہیں بیٹیاں اللہ دیتا ہے، بیٹے پیر صاحب دیتا ہے، تلک ازم قسمت الیزا، بیٹیاں اللہ دیتا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ نہ ہوں مگر وہ آ جاتی ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اور بیٹا یہ ساری مہربانی حضرت صاحب دیے جی، سب کے جان ساری مہربانی حضرت صاحب، یہ کچھ نہیں، ساری مہربانی حضرت صاحب۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کے حق میں بندوں کو شریک کرنے والے غدار ہیں، یہ ناقابل معافی ہیں، ان کو نہ اللہ کی رحمت پہ امید رکھنی ہوگی نہ پیغمبر کی شفاعت ان کے لیے کام آئے گی۔ پیغمبر شفاعت کریں گے گنہگاروں کی، جن سے نمازیں چھوٹ گئیں، روزے نہیں رکھ سکے، زکات صدقات میں خطا ہو گئی، لیکن زکات دینے میں خطا ہو گئی، اور یہ جو لے رہے ہیں سود کا مال زکات کے نام پر، ان کا اللہ ہی حافظ ہوگا۔ سود کے نام پر جو زکات کی سٹمپ لگا دی گئی ہے، اور مولوی صاحب شیر مادر سمجھ کر اسے ہضم کر رہے ہیں،
شاید سمجھے بیٹھے ہوں کہ اللہ معاف کر دے گا، ہماری کھوپڑی میں یہ سمجھ میں نہیں آتی بات۔ دامن یار خدا ڈھانپ لے پردہ تیرا۔ میں نے پبلک میں ایسے لوگ دیکھے، کامن مین دیکھے ایسے، اپنے مشاہدے کی بات کر رہا ہوں، بہت مفلس، بہت نادار، بہت ہی پریشان حال، لیکن میں ایسے سینکڑوں افراد کو جانتا ہوں کہ وہ یہ زکات نہیں لینا پسند کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہم جانتے ہیں کہ یہ کیا ہے، لیکن عصر حاضر کے مولوی کا ہاضمہ تو دیکھیے، لکڑ ہضم پتھر ہضم، لکڑ ہضم پتھر ہضم، لاؤ صحیح مال چاہے کیسا ہی کیوں لاؤ، ہضم ہضم کر کے دکھائیں گے۔ خطائیں معاف ہوگی، خطائیں یہ جو جان بوجھ کر اللہ کے حکم کی تحریف کی جا رہی ہے، اللہ کے حکم کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، ارکان اسلام کا حلیہ بدلا جا رہا ہے، اس کے لیے سوچ لیجئے۔ اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے۔ تو اگر مختار کل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو پوچھئے مولوی صاحب سے شفاعت کا کیا تصور ہے؟ مانگتا وہ ہے جس کے پاس وہ چیز نہ ہو، جس کے پاس وہ چیز ہو مانگے کیوں؟ مدنی صاحب پانی کا گلاس دیجئے، پیاس لگی ہے، کیونکہ مجھے پیاس لگی ہے اور یہ پانی مجھے دیں گے، ان کے پاس ہے، لیکن اگر گلاس میرے ہاتھ میں ہو، پانی کا بھی بھرا ہوا ہو، اور میں کہوں جناب پانی کا گلاس دیجئے، آپ کیا سوچیں گے؟ شاہ صاحب بہت ہی تھک گئے ہیں، عقل صحیح کام نہیں کر رہی، پانی کا گلاس ہاتھ میں ہے اور مانگتے ہیں، کٹورا ہاتھ میں اور ڈھنڈورا کس سے خانی میں؟ مانگتا وہ ہے جس کے پاس چیز نہ ہو۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اپنی امت کے خطا کاروں کے لیے بخشش مانگیں گے، بخشش طلب فرمائیں گے، کیونکہ اختیار کس کے پاس ہے؟ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، استثناء نہیں ہے یہاں، لا تزر وازرۃ وزر اخرى، اختیار اللہ کے پاس ہے۔ حدیث شفاعت مطالعہ کیجئے، اب تو الحمدللہ تعالیٰ بخاری شریف کا اردو میں ترجمہ ہو گیا، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ بخاری شریف کا اردو میں ترجمہ پڑھنے کے بعد آپ اپنے آپ کو علامۃ العصر سمجھ بیٹھے، جیسے مجھے یار لوگوں نے خطیب العصر بنا دیا۔ علامۃ العصر بننے کے لیے، ویسے آج تو ماشاءاللہ علاموں کی بھی کوئی کمی نہیں، ایک جھونڈو ہزار ملتے ہیں۔ احمد آباد میں آموں کی اتنی قسمیں نہیں ہیں، ہمارے ملتان میں آموں کی اتنی قسمیں نہیں ہیں جتنی عصر حاضر میں علاموں کی قسمیں ہیں۔ جس کو چاہے ٹائٹل پھینک دیں اور ایسا چپک جائے گا، ایسا میلڈ ہو جائے گا کہ باقی سارا نظام برہم برہم ہو جائے، لیکن اس سے علامہ کا ٹائٹل نہیں چھوٹے گا، چمک جائے گا۔ کبھی کبھی اس پر بھی تسکین نہیں ہوتی، کہتے ہیں ڈاکٹر بھی ساتھ لکھو، اچھا جی ڈاکٹر بھی لکھو، کبھی اس پر بھی تسکین نہیں ہوتی، کہتے ہیں اسلامک سکالر بھی ساتھ لکھو، اچھا جی وہ بھی لکھو، کبھی کبھی اس پر بھی تسکین نہیں ہوتی، اشارہ کرتے ہیں پی ایچ ڈی بھی ساتھ لکھو۔ نام تین سطروں کی عبارت پہ مشتمل ہوتا ہے۔ بارش ہو رہی تھی بہت تیز، ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا جھوپڑی دیہات میں، کسی کا مکان تھا، زور زور سے دستک دی، بارش تو بہت تیز، اندر سے جو آدمی بیٹھا تھا اس نے کہا بھی کون ہو؟ کہنے لگا دروازہ کھولو بارش ہو رہی ہے، جگہ دو۔ اسے خطرہ ہوا کہ رات کا وقت ہے، بارش ہو رہی ہے، اندھیرا ہے، اس وقت یہ کوئی ڈاکو لٹیرا نہ ہو۔ اس نے کہا بھی تمہارا کیا نام ہے، کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا جی اٹک سے آیا ہوں، میرا نام ہے عبد الرحمان نقشبندی چشتی سہروردی نظامی قادری صابری۔ وہ دروازہ کھول رہا تھا، دوبارہ بند کر دیا۔ اس نے کہا اتنے آدمیوں کے لیے میرے گھر میں گنجائش نہیں ہے، اگر ایک ہوتا تو کھول لیتا، تم تو پورا لشکر ہو، کم وقت اتنے آدمی کے لیے میرے پاس گنجائش نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ میں اگر اہل دانش محسوس نہ کرے نا تو میں اسے بھی آثار قیامت کہتا ہوں، یہ قرب قیامت کی علامات کہ ہوگا اندر کچھ نہیں اور اپنے آپ کو سب کچھ سمجھیں گے۔ بعض لوگوں کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے،
آپ اگر ان کی قومی زندگی میں خدمات کا جائزہ لیں تو زیرو اور بنے ہوئے ہیں ہیرو. یا اللہ تیری شان ہے صرف اس لیے کہ ٹی وی پہ لیکچر دے ایکٹنگ کر. جی اب ٹی وی پہ لیکچر دینا بھی کوئی کنٹریبیوشن ہے؟ ٹی وی پہ گانا, ٹی وی پہ تھرکنا ناچنا اور اس کے ساتھ درس دینا, یہ گوبر اور مکھن کو غلط ملت کر دیا, دودھ کو اور پیشاب کو ملا لیا, تفہیم ہو رہی ہے, اس کے بعد تبلا سرنگی بج رہا ہے, گانا نشر ہو رہا ہے, اس کے بعد درس دیا جا رہا ہے. سمجھوتا کر لیا نا کہ ہم سب ایک ہیں. یہ تو اپنا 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 پلے ہے نہیں, وہ بھی آتے ہیں ہم بھی آتے ہیں, ایک ہے, ایک ہی برادری ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ بھی کوئی کنٹریبیوشن ہے؟ صرف اسی پر یہ ٹائٹل چشمہ ہو گیا. میرا عزیز دوستو, بخاری شریف کا مطالعہ کیجئے, حدیث صفات کو پڑھیے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوں گے. عاجزی, تواضع, رقت اور انکسار کی حد ہوگی. آنسو کی برسات میں رب العالمین کے حضور اپنی امت کے خطاکاروں کے لیے بخشش طلب فرمائیں گے. رب العالمین اپنے محبوب کی عاجزی, اپنے محبوب کی تواضع اور اپنے محبوب کے آنسو کو دیکھ کر فرمائیں گے, عرف آرا سکا, میرے محبوب سر اٹھاؤ, تم مانگو میں عطا کروں گا. سل توتا, سر اٹھاؤ میرے محبوب, تم مانگو میں عطا کروں گا, تم مانگو میں عطا کروں گا. یہ نہیں فرمایا کہ سر اٹھاؤ, جس کو چاہو جنت میں بھیج دو, جس کو چاہو جہنم میں ڈال دو, نہیں. عرف آرا سکا, سر اٹھائیے, سل توتا, آپ مانگیے میں عطا کروں گا. آپ کے آنسو بھی منظور, آپ کا سجدہ بھی منظور, آپ کی عاجزی بھی منظور, آپ کی تواضع بھی منظور, لیکن اتھارٹی نہیں بدلے گی, آپ سوالی رہیں گے, داتا میں خود رہوں گا. اختیار میرے اپنے پاس ہے, اختیار میرے اپنے پاس ہے. میرے محبوب, آپ مانگتے ہوئے اچھے لگتے ہیں, میں دیتا ہوا اچھا لگتا ہوں. آپ سے بہتر مانگنے والا کوئی نہیں اور مجھ سے بہتر دینے والا کوئی نہیں, یہ بالکل سچ ہے. لیکن مختار کل کون ہے؟ ہر جگہ ہر وقت موجود کون ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرش سے عرش تک تشریف لے گئے. اب بعض لوگوں کو خیال آیا, انہوں نے کہا جب فرش سے چلے تھے تو اس وقت تو آدمی تھے, انسان تھے, لیکن جب وہاں پہنچے تو پھر یہ وہ ہو گئے. وہ قرآن پاک نے فرمایا, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو ملۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى سبحان الذي اسرى بي. یہ روانگی ہے. فاوحى الى عبده, یہ واپسی ہے. قرآن پاک نے فرمایا جب روانہ ہوئے تو بھی عبد کامل, وہاں پہنچے تو بھی انسان کامل, اور وہاں سے جب واپس آئے تو بھی عبد کامل. معراج علی الراس والعین, لیکن ان کی عبدیت میں فرق نہیں آیا, اس کی الوہیت میں فرق نہیں آیا. زندگی رہی تو باقی باتیں کل انشاءاللہ. ہاں, ہمارے فلسطینی بھائی ایک عرصہ سے سامراج کے ظلم و ستم کا نشانہ بنتے چلے آ رہے ہیں. پاکستان میں آپ نے بیان پڑھ لیا ہوگا ہمارے عزیز مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہ جے یو آئی کا پروگرام ہے 1 اپریل سے اس ظلم کے خلاف احتجاج بلند کرنے کا. میں دعا کرتا ہوں پشاور کے دوستوں کے لیے, یہاں کی جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں کو, رضاکاروں کو اللہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ
اپنی وابستگی اور اسرائیلی مظالم کے خلاف اپنے جذبات کا اظہار کر سکے. انڈیا میں ہونے والے حالیہ بیانات کی یہ کیس میں لاکھوں کے اجتماعات میں یہ بیانات ہوئے, آرام آرام سے مفتی صاحب سے آپ کو مل سکیں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے عالم اسلام کی مدد فرما. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں اے اللہ ان کی دستگیری فرما. فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. انہیں سرخ و سفید سامراج کی درندگی سے اور شقاوت و بربریت سے اے اللہ نجات عطا فرما. ہمارے افغانستان کے بھائیوں کو بھی اے اللہ سرخ بھیڑیوں کی درندگی اور بربریت سے نجات عطا فرما. برے صغیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا فرما. دور خلافت راشدہ سے نسبت رکھنے والا منصفانہ طرز زندگی عطا فرما. اے اللہ عالم انسانیت میں اسلام کی دعوت و تبلیغ کے مشن پر حضرت محمد الیاس رحمت اللہ تعالی علیہ کے لشکر کو کامیابی نصیب فرما. قرآن و سنت کے آئین کی تقویم و ترویج کے مشن میں جمعیت علماء اسلام کو اے اللہ کامیابی نصیب فرما. تحفظ ناموس صحابہ و اہل بیت کے پروگرام پر مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کو اور دوسرے جتنے بھی دوست کام کر رہے ہیں ان سب کو کامیابی عطا فرما. پشاور میں انجمن تبلیغ قرآن و سنت کے پلیٹ فارم سے کم و بیش 30 سال کم و بیش 36 سال سے قرآن و سنت کے دعوت و تبلیغ کے یہ جو چراغ جلائے جاتے ہیں, ربیع الاول میں, محرم الحرام میں, اسی طرح معراج النبی کے سلسلہ میں, اصحاب رسول کے ایام وفات و شہادت کے موقع پر انجمن کے زیر اہتمام جلسے ہوتے ہیں اور پشاور کے فرزندان اسلام کی فطری اور ذہنی تعمیر ہوتی ہے. میں دل کی گہرائیوں سے دعا کر رہا ہوں الہ العالمین انہیں اس سے زیادہ کام کی توفیق عطا فرما, نظر بد سے بچا, اور پشاور کے مسلمانوں کو اتحاد و اتفاق کے ساتھ اس پلیٹ فارم کو مضبوط اور مستحکم رکھنے کی توفیق عطا فرما. آپ تمام دوست جو ان نظریاتی پروگراموں میں شرکت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تعالى في مقام آخر: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق.